طویل عرصے سے اس خطے کے حاکم تھے، اور جب یہاں پر حاکم بدلا اور ایک آزادی کی جنگ شروع ہوئی تو مسلمانوں کو ایک سہ فریقی جنگ کا سامنا کرنا پڑا. اس میں ہماری جو لیڈرشپ تھی اس وقت مسلمانوں کی، اس میں ایک بڑا نام سر سید احمد خان کا ہے، جنہوں نے پہلے اپنے تئیں بہت کوشش کی کہ وہ ہندوؤں کے ساتھ مل کر چل سکیں، اور انہوں نے انگریزوں کے ساتھ بھی ایک کوآرڈینیشن کے ساتھ اور ایک باہمی تعاون کی فضا میں کام کرنے کی کوشش کی. لیکن اس وقت کانگریس جب وجود میں آئی تو کانگریس کا جو رویہ تھا مسلمانوں کے حوالے سے وہ ایسا تھا کہ پھر مسلمان ان سے مل کر نہیں چل سکتے تھے. اسی طرح آپ قائد اعظم دیکھ لیں، قائد اعظم نے اسٹارٹ میں یہ کہا کہ فرسٹ آف آل آئی ایم انڈین ریدر دین اے مسلم، کہ وہ اپنے ہندوستانی ہونے پر فخر کرتے تھے، اور ان کو ہندو مسلم یونٹی کے امبیسڈر کا بھی ٹائٹل ملا، اور انہوں نے بہت سٹرگل کی. بلکہ ایک رائٹر ہیں سید نور احمد، انہوں نے اپنی کتاب کے دباچے میں لکھا ہے کہ قائد اعظم کی جو کامیابی ہے وہ ہندو مسلم اتحاد کی ناکامی میں کی ناکامی کی بنیادوں پر کھڑی کی گئی، کہ انہوں نے اپنے تئیں بہت کوشش کی لیکن کانگریس کا جو رویہ تھا اس رویے سے پھر دل برداشتہ ہو کر ہندوستان کے مسلمانوں کی جو سیاسی قیادت تھی اس نے ایک الگ وطن کے حصول کے لیے جدوجہد شروع کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اگر کانگریس کا رویہ ایسا نہ ہوتا تو مسلمانوں نے تو ان کو آفر کی تھی. اس میں آپ دیکھ لیں کہ جتنے بھی سٹیپس آئیں، چاہے وہ سائمن کمیشن ہے، چاہے وہ کیبنٹ مشن ہے، یا وہ قائد اعظم کے 14 نکات تھے، یا ایون دہلی پرپوزلز تھیں، اس میں انہوں نے ہمیشہ اس بات کا اظہار کیا اور کوشش کی کہ کسی نہ کسی طرح اس خطے کے رہنے والے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، وہ مل جل کر چلیں. لیکن کانگریس کے رویے سے دل برداشتہ ہو کر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے مسلمانوں نے پھر ایک الگ وطن کے حصول کے لیے جدوجہد شروع کی اور پھر وہ کامیاب ہوئے. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ آزادی نہ صرف مسلمانوں کے لیے، کہ جتنے بھی اقوام عالم ہیں وہ اپنے طور پہ خود کو آزادی دیکھنا پسند کرتی ہے، کیونکہ غلامی میں جو ذلت، جو دوسرے کی خواہش، ناجائز خواہشات، دباؤ، پریشر